السلام علیکم ورحمت اللہ. مومن کا ہتھیار سلسلہ وار دعاؤں کے سلسلے میں آج کی حدیث ان ابا ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یستجاب لأحدکم ما لم یعجل فیقولو قد دعوت ربی فلم یستجب لی. صحیح مسلم کتاب الذکر والدعاء. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا قبول ہوتی ہے جب تک کہ دعا کرنے والا جلد بازی نہ کرے. دعا قبول کی جاتی ہے تم میں سے ہر ایک کی, اور یہ کہ دعا کرنے والا جلد بازی جب تک نہ کرے. دعا کرنے والا کہتا ہے کہ یقیناً میں نے اپنے رب سے دعا کی اور میرے رب نے میری دعا کو قبول نہیں کیا. میں نے دعا کی, میرے رب نے میری دعا کو قبول نہیں کیا. بہت سارے لوگوں کو یہ گلہ اور شکوہ ہوتا ہے, وہ دعا کرتے ہیں اور دعا میں جلد بازی سے کام لیتے ہیں. مطلب کہ بس ادھر میں نے دعا کی اور ادھر میری دعا قبول ہو جائے. شادی کرنے والا کہتا ہے کہ یا اللہ مجھے بیوی چاہیے, میں نے شادی کرنی ہے. وہ یہ دعا کرتے ہوئے اتنا جلد باز ہوتا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ بس کل دلہن تیار ہو کے آ جائے اور جناب شادی ہو جائے. تو دعا کے آداب کے تعلق سے نبی علیہ السلام کا بتایا گیا یہ فرمان, دعا قبول ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ ضرور دعاؤں کو قبول کرتا ہے, ہے ہی وہی دعاؤں کو قبول کرنے والا. ہاں شرط یہ ہے کہ دعا کرنے والا جلد بازی نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسری حدیث میں پوچھا گیا کہ جلد بازی کیا ہے, تو آپ نے فرمایا وہ کہتا ہے میں نے دعا کی اور میں نے دعا کی اور مجھے نظر نہیں آتا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی میری دعا کو قبول کرے گا. تو وہ دعا کر کے مایوس ہو کے تھک جاتا ہے اور دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو ایسا نہ ہو, دعا کرنی ہے کنٹینیو, اور دعا کرتے ہوئے امید پوری ہو. اللہ سبحانہ و تعالی اپنے بندے کے ساتھ اس کے گمان مطابق ہے. دعا کریں آپ کو پوری امید ہو 100% کہ دعا قبول کرنی ہی اسی پروردگار نے ہے, اور یہ کہ دعا کرتے ہوئے جلدی نہ کریں کہ ادھر مانگوں اور ادھر جناب میری دعا قبول ہو جائے. جب مایوسی نہیں ہوگی اور جب دعا میں جلد بازی نہیں ہوگی تو اللہ سبحانہ و تعالی دعا کو قبول فرماتا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جب دعا کرو, جب مانگو تو یقین کے ساتھ مانگو کہ ملے گا اور ضرور بھی ضرور ملے گا. جامع ترمذی حدیث نمبر 3479. تو امید کا دامن بھی رکھنا ہے اور جلد بازی بھی نہیں کرنی. ہمارا کام ہے کنٹینیو دعا کرتے رہیں. اللہ کو پکارنا یہ عبادت ہے, تو یہ کیا کوئی تھوڑی بات ہے کہ ہم اپنے رب سے مانگ رہے ہیں اور ہمارا رب ہماری دعا ضرور بھی ضرور قبول کرے گا, اور کیا ہوگا, اور یہ کہ ہمیں مایوس نہیں ہونا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.